شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد معزز حضرات معاوية رضي الله عنه أهل البدع فكري انحرافات يا عملي عملی بدعات کا شکار اعتراضات اور اس کی حقیقت کیا ہے اور اس کا جواب کیا ہے اس تعلق سے ہماری گفتگو ہو رہی تھی اس کے تسلسل کے طور پر آج معاویہ رضی اللہ عنہ پر کیے جانے والے بعض اعتراضات ان کی حقیقت یا ان کا جواب کیا ہے ہم معلوم کرنے کی کوشش کرتے ہیں معاویہ رضی اللہ عنہ پر ایک یہ اعتراض بھی کیا جاتا ہے کہ معاویہ رضی اللہ عنہ نے خلافت کو ملوکیت میں تبدیل کر دیا خلافت کو ملوکیت میں تبدیل کر دیا خلافت کا مطلب کیا ہے ملوکیت کا مطلب کیا ہے دونوں کے درمیان کیا فرق پایا جاتا ہے ایک اہم بات یہ ہے کہ خلافت کے اندر ایک کے بعد وراثت کے طور پر دوسرا خلیفہ گامزد نہیں ہوگا مقرر نہیں کیا جائے گا بلکہ شورا کے ذریعے مشورے کے ذریعے بات طے پائے گی جو زیادہ بہتر ہوگا اس کو چنا جائے گا سمجھے کہ یہ خلافت ہے لیکن ملوکیت میں یہ ضروری نہیں بلکہ وہاں پر ایک بندہ بادشاہ تھا تو اس کے بعد اس کا بیٹا اس کا لڑکا بادشاہ تو اس طرح بادشاہت میں وراثت کے طور پر وہ چیز منتقل ہو سکتی ہے لیکن خلافت میں ویسی بات نہیں ہوتی وہاں مشورے کے بعد بات طے پاتی ہے تو یہ خلافت اور ملوکیت کے درمیان سمجھے کہ ایک بنیادی فرق ہے تو اعتراض کرنے والی یہ اعتراض کرتے ہیں کہ معاویہ رضی اللہ عنہ نے خلافت کو ملوکیت میں تبدیل کر دیا معاویہ رضی اللہ عنہ سے پہلے تک مسئلہ کیسا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا صحابہ اکرام سقیفہ بنو سائدہ میں جمع ہوئے وہاں بہت ساری بات چیت کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ہاتھوں بیعت کی گئی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے انتقال سے پہلے ہی ابو بکر صدیق رض... عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو اپنے بیٹے کو نہیں اپنے کسی رشتہ دار کو نہیں بلکہ عمر بن خطاب کو لوگوں کی بھلائی کے لیے مشورے کے بعد کئی لوگوں سے مشورہ بھی کیا لیکن انہوں نے اعلان کر دیا کہ میرے بعد عمر خلیفہ ہوں گے اچھا عمر بن خطاب نے کیا کیا انتقال سے پہلے عشر مبشرہ میں جو لوگ باقی تھے پہلے ہی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا انتقال ہو چکا اور خود عمر بن خطاب بھی عشر مبشرہ میں سے آتے ہیں اور ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ عنہ کا بھی دوران خلافت عمر بن خطاب انتقال ہو چکا تھا جب پلیگ نامی بیماری پھیلی تھی تو تین لوگ سمجھیے کہ لسٹ سے باہر نکل گئے سات لوگ اس میں زندہ تھے لیکن اس میں سعید بن زید رضی اللہ عنہ جو کہ عشر مبشرہ میں ہیں وہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے خریبی رشتے دار ہیں سمجھے کہ کزن بھائی لگتے ہیں تو اس لیے ان کا نام عمر بن خطاب نے شامل نہیں کیا لسٹ کے اندر بقیہ جو چھ لوگ تھے ان کے اوپر چھوڑ دیا کہ تم آپس میں مشورہ کرو چھ میں سے آپس میں کسی ایک کو بطور خلیفہ مقرر کر دو تو یہ عمر بن خطاب کا فیصلہ تو اس میں عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کو بطور خلیفہ چنا گیا اچھا عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ تو شہید کر دیے گئے تو ان کی شہادت کے بعد صحابہ کرام نے علی رضی اللہ عنہ کو خلیفہ بنایا اور ان کے ہاتھوں بیعت کی اور علی رضی اللہ عنہ جب شہید کر دیے گئے کوفہ کے اندر اور ان کی جنازے کی نماز علی رضی اللہ عنہ کے بڑے فرزند حسن بن علی رضی اللہ عنہ نے پڑھائی تو نماز جنازہ کے بعد صحابہ کرام نے حسن کو بطور خلیفہ چن لیا اور بیعت کی تو یہ دیکھیے خلافت کے اندر کوئی اپنے بیٹے کو اپنے بعد خلیفہ مقرر نہیں کر رہا ہے بلکہ شورا کے بعد مشورے کے بعد لوگوں نے آکر بیعت کی لوگوں نے چنا تو اس طرح کی بات وہاں پر ہم کو نظر آتی ہے لیکن حسن رضی اللہ عنہ کے بعد معاویہ رضی اللہ عنہ کل اسلامی ممالک کے بطور خلیفہ یا حاکم مقرر ہوئے ان کی حکومت کے درمیان تمام اسلامی ممالک آ چکے تھے اب معاویہ رضی اللہ عنہ بیس سال تقریباً حکومت کرنے کے بعد یزید کو اپنے بیٹے یزید کو اپنے بعد امیر یا خلیفہ مقرر کر کے اعلان کر کے ان کا انتقال ہوا تو یہاں سے اعتراض کرنے والے یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنے بیٹے کو خلیفہ بنایا اپنے بعد اپنی زندگی میں اس کا اعلان بھی کیا تو اس طرح سے یہ بات خلافت سے ملوکیت میں تبدیل ہو گئی جس طرح بادشاہ اپنے مرنے کے بعد اپنے بیٹے کو بادشاہ کہہ دیتا ہے تو اس طرح معاویہ نے اپنے بیٹے کو خلیفہ بنا دیا تو خلافت سے ملوکت ملوکیت میں معاویہ نے اس معاملے کو تبدیل کر دیا ایک اعتراض اور اکثر اس طرح کا اعتراض کرنے والے جماعت اسلامی کے لوگ یا اسی فکر سے متاثرین ابو اللہ مودودی رحمہ اللہ نے الگ کتاب لکھی خلافت و ملوکیت کے نام سے جس میں گویا وہ یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ خلافت ہی صحیح طریقہ ہے ملوکیت غلط ہے بلکہ شرک ہے ربوبیت کے اندر تو اس طرح کی ملوکیت کو معاویہ رضی اللہ عنہ نے گویا شروع کیا انہوں نے ہی ملوکیت کی بنیاد ڈالی تو اس طرح خلافت کو صحیح قرار دینا اور ملوکیت کو بالکل گناہ یا شر کے برابر قرار دینا یہ ان لوگوں کا موقف ہے لیکن ہمیں سمجھ لینا چاہیے کہ ملوکیت یعنی بادشاہت کو اسلام میں کس انداز سے دکھایا گیا ہے اور ہمیں کس انداز سے ملوکیت کو دیکھنا چاہیے تو مثال کے طور پر سورہ مائدہ کی آیت نمبر بیس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام والسلام نے اپنی قوم کو دیکھ کر بنی اسرائیل کو دیکھ کر ارشاد فرمایا اے میری قوم کے لوگوں اللہ کی ان نعمتوں کو تم یاد کرو جو کہ اللہ نے تم پر کی ہیں اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو مثال کے طور پر موسیٰ علیہ السلام نے اس وقت چند نعمتوں کا تذکرہ کیا کہا اِذْ جَعَلَ فِيكُمْ امبیا تم میں سے بنی اسرائیل میں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت سارے انبیاء کرام بھیجے تم میں سے اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء کو چنا فیکم اور تم میں سے اللہ تبارک و تعالی نے بادشاہوں کو بھی بنایا ملوکن ملک کی جمع ہے ملک یعنی بادشاہ اس کی جمع ملوکن کئی بادشاہوں کو اللہ تبارک و تعالی نے تمہارے درمیان بھیجا تم ان نعمتوں کو یاد کرو اب دیکھیں موسیٰ علیہ السلام وسلام اللہ کی نعمتوں کا تذکرہ کر رہے ہیں اور ان نعمتوں میں نبوبت کا بھی تذکرہ ہو رہا ہے اور بادشاہت ملوکیت کا بھی تذکرہ ہو رہا ہے اب یہ بات کیسے جو ہے صحیح ہو سکتی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ملوکیت صحیح تھی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے شریعت میں ملوکیت شر کے برابر ہو گئی ہاں مسائل کا جہاں تک مسئلہ ہے مسائل ہے احکام ہے وہاں تبدیلی ہو سکتی ہے مسائل کے اندر تبدیلی ہو سکتی ہے جیسے طہارت کا مسئلہ آپ نے بھی سنا ہوگا اگر کپڑے میں کچھ گندگی لگ گئی تو ہماری شریعت کے اندر حکم کیا ہے گندگی کو پانی کے ذریعے صاف کرو پھر کپڑے کو استعمال کرو اسی کپڑے کو استعمال کرو چاہے رنگ اس کا دور بھی نہ ہو دھونے کے بعد بھی اس کا رنگ نہ جائے گندگی کا رنگ رنگ سے کوئی مسئلہ نہیں دھونے کے بعد کپڑا استعمال کر سکتے لیکن بنی اسرائیل کے اندر یہ حکم تھا کہ گندگی جہاں لگی نجس جہاں لگی اتنا کپڑا کاٹ دو تو مسائل میں اختلاف ہو سکتا ہے لیکن یہ لوگ ملوکیت کو بہت بڑا گناہ یہاں تک کہ شرک کے برابر یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ربوبیت حاکمیت کے اندر شرک والی بات ہو گئی تو اس طرح کے اس طرح کی باتیں وہ کرتے ہیں تو یہ عقیدے سے جڑا ہوا مسئلہ ہو گیا جہاں تک عقیدے کا مسئلہ ہے تمام انبیاء کرام کا عقیدہ ایک عقیدہ بدلتا نہیں زمانے کے اعتبار سے مسائل احکام بدلے جا سکتے لیکن عقیدہ ہمیشہ ایک ہوتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ انبیاء اکرام کی مثال ایک باپ شریک بھائیوں کی طرح ہے باپ شریک بھائی باپ شریک بھائی, باپ شریک بھائی کا مطلب کیا ایک بندہ ہے جس کی ایک سے زائد بیویاں ہیں سمجھے چار بیویاں چاروں بیویوں سے اس بندے کے بچے ہیں اولاد ہیں وہ تمام اولاد آپس میں بھائی بہن ہوئے کہ نہیں لیکن کیسے بھائی بہن باپ شریک بھائی بہن صرف باپ کی وجہ سے اے لوگ آپس میں بھائی بہن ہیں ہیں ورنہ مائیں الگ الگ ہیں. تو چار مائیں ہیں چار بیویاں اس لیے چار مائیں لیکن تمام بچوں کی باپ والد ایک تو ان ایسے بھائی بہنوں کو باپ شریک بھائی بہن کہتے ہیں تو اللہ کے رسول کہتے ہیں ہم انبیاء کرام باب شریف بھائیوں کی طرح ہیں کیونکہ ہماری مائیں الگ الگ ہیں لیکن دین ایک ہے جیسے باپ ایک اس طرح دین یعنی عقیدہ ایک جس طرح مائیں الگ الگ اس طرح شریعتیں اکام و مسائل الگ الگ روزے کے مسائل نماز کے مسائل طہارت کے مسائل مسائل الگ الگ ہو سکتے ہیں لیکن عقیدہ ایک تمام انبیاء کرام کا جو عقیدہ نوح علیہ السلام لے کر آئے اسی عقیدے کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خاتم النبی نبی دعوت دی تو عقیدہ ہمیشہ ایک ہوتا ہے تو آپ ملوکیت کو عقیدے کا بگاڑ سمجھتے ہیں عقیدے سے ٹکرانے والی بات سمجھتے ہیں ایک بنیادی غلطی سمجھتے ہیں بہت بڑا گناہ سمجھتے ہیں تو یہ ملوکیت کیسے موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں نعمت ہو گئی علاقہ نبی موسیٰ علیہ السلام نعمت کے طور پر بادشاہوں کا تذکرہ کر رہے ہیں اپنی قوم کے سامنے تو پتہ چلا کہ ملوکیت اللہ کی نکاح میں کوئی غلط چیز نہیں وہ طریقہ حکومت کرنے کا وہ انداز اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہ میں کوئی شرک والی بات نہیں یا گناہ والی بات نہیں بلکہ اللہ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے اگر اس کا صحیح استعمال ہو اسی طرح دیکھیے ملوکیت کے ساتھ ملوکیت اس شریعت کے اندر بھی کوئی غلط طریقہ نہیں اس کی ایک دلیل یہ ہوئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کے سائے کے سوا کہیں بھی سایہ نہیں ہوگا عرش کے سائے میں اللہ تبارک و تعالی سات قسم کے لوگوں کو پناہ دے گا اس میں سب سے پہلا گروہ وہ ہوگا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد امام عادل عدل قائم کرنے والے امام عدل قائم کرنے والے امام بعض روایتوں کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ملیکن بادشاہ کہہ کر بھی تعریف کی تعریفی کلمات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیے تو پتہ چلا کہ حکومت کرنے والا چاہے خلیفہ ہو چاہے ملک یعنی بادشاہ ہو اہم بات یہ ہے کہ انصاف پسند ہو انصاف کو عدل کو وہ قائم کرے یہ زیادہ اہم ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انصاف پسند بادشاہوں کا تذکرہ حدیثوں میں کیا اور ان کی تعریف بھی کی داود علیہ السلام بادشاہ تھے سلیمان علیہ اللہ سلام بادشاہ تو اس طرح بادشاہت ملوکیت کوئی غلط بات نہیں غلط طریقہ نہیں حکومت کرنے کا اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا نبوت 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 کے کے بعد زمانے میں نبوت بھی ہے اللہ کی رحمت بھی ہے نبوت کے بعد زمانہ آئے گا خلافت کا ہاں خلافت کے زمانے میں بھی خلافت ہوگی اور اللہ کی رحمت بھی ہوگی اللہ کے رسول نے کہا خلافت کے بعد بادشاہت آئے گی لیکن اس بادشاہت میں اللہ کی رحمت بھی ہوگی ملکن و رحمہ بادشاہت بھی ہوگی رحمت بھی ہوگی پھر اس کے بعد کاٹ کھانے والی بادشاہت آئے گی تو کاٹ کھانے والی بادشاہت کے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رحمت والی بادشاہت کا بھی ذکر کیا اسی بادشاہت میں معاویہ رضی اللہ ان کا دور آتا ہے کیونکہ خلافت کے بعد کا دور معاویہ رضی اللہ ان کا دور تھا تو پتہ چلا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بادشاہت کی تعریف کی ہاں وہ ملک ہے ملوکیت ہے لیکن اس کی اللہ کے رسول نے تعریف کی تو بنیادی بات یہ سمجھ لینا چاہیے خلافت ملوکیت اس سے مسئلہ نہیں بلکہ انصاف قائم ہونا چاہیے حکومت میں جینے والے عام لوگوں کی رعایت ہونی چاہیے رعیہ پر انصاف اور عدل کے ساتھ حکومت کرنی چاہیے لوگوں کی ضروریات پوری ہوں سماج سے گمراہیوں کو گناہ کے کاموں کو کم کیا جائے یہ تمام چیزیں زیادہ اہم ہیں خلافت یا ملوکیت کے نام سے کچھ لینا دینا نہیں اب دیکھیے آخری آخری دور میں خلافت کے نام سے جو چیز باقی تھی عثمانی خلافت شروعات اچھی رہی ہوگی اور اچھے بر کئی خلافہ اس میں آئے ہوں گے لیکن عثمانی خلافت کے آخری ادوار میں جو خلفہ آئے انہوں نے بیداتوں کو رواج دیا شرکیہ کاموں کو پھیلایا شرکیہ اور بدعتی کاموں کو پھیلانے میں ان کا بہت بڑا حصہ تھا اب دیکھیں خلافت کا نام ہے لیکن شرک اور بدعات کو پھیلانے کا کام کیا جا رہا ہے تو ایسی خلافت سے کیا فائدہ ایسی خلافت سے رعیہ کو یعنی عام لوگوں کا کیا فائدہ کیا بھلائی ان کو ملے گی عباسی خلافت عباسی خلافت جس کے بہت چرچے ہوتے ہیں عباسی خلافت میں بہت سارے بدعتیں رواج پانے لگے بہت ساری بدعتیں اسی خلافت کے دوران عباسی خلافت کے دوران ہی احمد بن حنبل رحمہ اللہ کو کئی مصیبتوں سے دو چار کیا گیا قرآن کو مخلوق کہنے کے اس مسئلے میں وہ لوگ قرآن کو مخلوق کہتے تھے معتزیلہ اور وہی ڈومینیٹ کر رہے تھے اس وقت اور وقت کا خلیفہ بھی معتزلہ کلگے سے معتزلہ عقیدے سے تعلق رکھتا تھا اور اس نے پروموٹ کیا اس عقیدے کو اور اس عقیدے کو پھیلاتے وقت احمد بن حنبل اور بہت سارے اماموں کو مصیبتوں سے انہوں نے دو چار بھی کیا اب دیکھیے خلافت کا نام ہے عباسی خلافت خلافت کا نام ہے لیکن کام بداتے پھیلانے کا کام تو ایسی خلافت سے کوئی فائدہ نہیں اگر وہیں بادشاہ ہے کوئی بادشاہت کے نام سے حکومت کر رہا ہے لیکن انصاف پسند بادشاہ ہے لوگوں کا خیال رکھتا ہے عقیدے کے معاملے میں بھی صحیح عقیدے کو پھیلانے کی کوشش وہاں پر ہوتی ہے تو یہ بادشاہت لاکھ درجے بہتر تو خلافت یا ملوکیت کے نام سے کچھ فائدہ نہیں بلکہ ان کی حکومت کیسی ہے وہ کیسے حکومت کرتے ہیں یہ زیادہ اہم ہے اسی لیے ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ کوئی نا کوئی غیر مسلم بادشاہ بھی ہو غیر مسلم بادشاہ لیکن انصاف پسند ہو تو اس انصاف پسند غیر مسلم بادشاہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نصرت حاصل ہو سکتی ہے اللہ کی مدد حاصل ہو سکتی ہے کیونکہ وہ انصاف قائم کر رہا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ انصاف کو عدل کو پسند کرتا ہے خلیفہ ہو یا بادشاہ ہو ملک ہو انصاف قائم کرے عدل قائم کرے یہ اللہ کے نزدیک زیادہ محبوب ہے خلیفہ ہے لیکن ظلم و ستم ڈھا رہا ہے لیکن یا کہ شرک و بداد کو پھیلا رہا ہے تو ایسی خلافت سے کوئی فائدہ نہیں تو یہ کہنا کہ ملوکیت بالکل غلط ہے ملوکیت شرک کے دروازوں کو کھولتا ہے یہ تمام بے بنیاد باتیں ہیں خوران و حدیث سے بالکل ٹکرانے والی باتیں ہیں اور ایسی بات صحابہ کرام نے یا تابعین نے نہ نہیں کی آپ کو اگر معاویہ رضی اللہ عن کی حکومت بادشاہت خلافت کے اگینسٹ نظر آتی ہے مخالف نظر آتی ہے اور اسلام کے بتائے ہوئے طریقے کے بالکل مخالف نظر آتی ہے تو کیوں صحابہ کرام کو یہ بات اسلام کے مخالف نظر نہیں آئی معاویہ رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں تو بہت سارے صحابہ کرام زندہ تھے اور ان ان اکرام کرام نے بھی معاویہ رضی اللہ عنہ کو بطور خلیفہ تسلیم بھی کیا اور آگے ہماری گفتگو ہوگی انشاءاللہ جب انہوں نے یزید کو اپنا جانشین بنایا یزید کو خلیفہ مقرر کیا اپنے بعد تب بھی صحابہ کرام وہاں پر موجود تھے انہوں نے اس کو قبول کیا آپ ملوکیت کو غلط سمجھتے ہیں بادشاہت کو غلط سمجھتے ہیں معاویہ رضی اللہ عنہ پر پر اس بنیاد پر اعتراضات کرتے ہیں تو کیا یہ باتیں صحابہ اکرام کو سمجھ میں نہیں آئی جو بات مودودی صاحب کے ذہن میں پیدا ہوئی اگر وہ بات صحیح ہوتی حق ہوتی تو صحابہ کرام میں سے کئی علماء بھی موجود تھے ابن عمر تھے ابن عباس تھے عبداللہ بن عمر بن عاص تھے وہاں پر موجود تھے ان صحابہ کرام کو یہ بات کیوں سمجھ میں نہیں آئی تو پتا چلا کہ یہ بات بالکل بے بنیاد ہے غلط ہے تو ملوکیت میں کوئی حرج نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک تو عدل و انصاف زیادہ اہم ہے خلیفے کے طور پر کوئی عدل و انصاف قائم کرے الحمدللہ بادشاہ کے نام سے کوئی عدل و انصاف قائم کرے الحمدللہ تو یہ اعتراض بالکل بے بنیاد دوسرا اعتراض یہ بھی کیا جاتا ہے کہ معاویہ رضی اللہ عنہ انہوں نے یزید کو اپنا جانشین مقرر کیا حالانکہ یزید صحابہ کرام سے بہتر نہیں تھے صحابہ کرام وہاں پر موجود تھے کئی صحابہ کرام لیکن صحابہ کرام میں سے کسی کو خلیفہ نامزد کرنے کے بجائے یزید کو جو کہ تابعی میں سے آتے ہیں ان کو انہوں نے بطور خلیفہ بطور اپنا جانشین مقرر کیا جو کہ غلط ہے اور یہ بات بھی بتائی جاتی ہے کہ حسن رضی اللہ عنہ نے جب معاویہ رضی اللہ عنہ کے ہاتھوں خلافت کو سپرد کیا یعنی تمام لوگوں کو معاویہ رضی اللہ عنہ کے نیچے انہوں نے جمع کیا تب انہوں نے یہ شرط رکھی تھی کہ آپ اپنے بعد کسی کو جانشین مقرر نہیں کریں گے بلکہ یہ شورا کے ذریعے مشورے کے ذریعے بات طے پائے گی آپ کسی کو جانشین مقرر نہیں کریں گے یہ شرط تھی حسن رضی اللہ عنہ کی تو اعتراض کرنے والے یہ اعتراض کرتے ہیں کہ انہوں نے یزید کو کیوں مقرر کیا حالانکہ یزید بہتر شخص نہیں تھا ان سے افضل لوگ کئی کئی لوگ موجود تھے اور دوسری بات یہ کہ حسن رضی اللہ عنہ کی شرط کو انہوں نے کیوں پورا نہیں کیا ان کی شرط کی مخالفت انہوں نے کیوں کی تو اس کی کیا حقیقت اس کا جواب کیا ہے سب سے پہلی بات تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ معاویہ رضی اللہ عنہ کے ہاتھ میں جب حکومت آئی کل اسلامی ممالک کی حکومت تو اس وقت اسلامی ممالک کی حالت کیا تھی اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے علی رضی اللہ عنہ شہید کر دیے گئے پھر اس کے بعد حسن رضی اللہ عنہ کو لوگوں نے خلیفہ تسلیم کیا بیعت کی تو لوگوں نے کوفہ کے لوگوں نے خاص طور پر حسن رضی اللہ عنہ پر زور ڈالا کہ ہم شام کی طرف نکلیں گے اور جنگ کریں گے چڑھائی کریں گے کیونکہ پہلے سے علی رضی اللہ عنہ اور معاوی رضی اللہ عنہ کا اختلاف وہاں پر جاری تھا لیکن صلح کے بعد صفین کے بعد صلح ہوئی اور سمجھیے کہ وہ اختلافات کسی حد تک تھم گئے لیکن اب حسن رضی اللہ عنہ خلیفہ بنے تو لوگوں نے زور ڈالا دباؤ ڈالا کہ شام کی طرف ہم چڑھائی کریں گے شام کی طرف ہم نکلیں گے اور معاویہ کے خلاف ہم جنگ کریں گے حسن رضی اللہ عنہ ان کو بالکل یہ فتنے یہ اختلافات پسند نہیں تھے لیکن لوگ لوگ ان پر غالب بہ گئے لوگوں نے دبا دباؤ ڈالا تو حسن رضی اللہ عنہ ان لوگوں کو لے کر نکلے لیکن اللہ کا یہ کرنا ہوا کہ نکلنے کے بعد خود ان لوگوں کے درمیان اختلاف پیدا ہوا اختلاف رائے پیدا ہوئی تب جا کر حسن رضی اللہ عنہ نے اس اختلاف کو استعمال کیا اور کہا دیکھو ان فتنوں کو چھوڑو اختلافات کو ختم کرو اب شام جا کر لڑائی کرنے کی کوئی ضرورت نہیں بلکہ ہماری بہتری امت مسلمہ کی بہتری اسی بات میں ہے کہ ہم تمام لوگ کسی ایک خلیفے کے نیچے آ جائیں تو اس لیے میں یہ چاہتا ہوں کہ میں اپنی ذمہ داری اپنی خلافت معاویہ رضی اللہ عنہ کے ہاتھوں سونپ دوں تو اس کے بعد لوگ حسن رضی اللہ عنہ کی بات پر متفق ہوئے تب جا کر حسن رضی اللہ عنہ نے معاویہ رضی اللہ عنہ کو خط لکھ بھیجا کہ میں اپنی خلافت آپ کے ہاتھوں سپرد کرنا چاہتا ہوں کل اسلامی ممالک کے لئے اسلامی دنیا کے لئے آپ بطور حاکم خلیفہ آپ رہیے لیکن میری باس شرائط ہیں ان شرائط کی بنیاد پر آپ خلیفہ بن جائیں تو معاوی رضی اللہ عنہ نے تمام شرائط کو خبول کیا تب جا کر تمام مسلمان معاوی رضی اللہ عنہ کی حکومت کے نیچے آئے اسی لئے اس سال کو عام الجماعہ کہا جاتا ہے عام الجماعہ یعنی وہ سال جس سال کے تمام مسلمان ایک خلیفے کے نیچے جمع ہوئے یعنی معاوی رضی اللہ عنہ ان کے نیچے اس بات کی خوشخبری یا یعنی کہ پیشن گوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی ارشاد فرما دی تھی اپنی زندگی میں جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ ان نب نہادلہ یسنحبی بینفی عطین عغیم من المسلمین میرا یہ بیٹا یعنی حسن بن علی میری قوم کا مسلم قوم کا سردار ہے سید ہے اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو میرے اس بیٹے کے ذریعے حسن کے ذریعے دو مسلم گروہوں کے درمیان صلح کرے گا اتفاق پیدا کرے گا تو وہی ہوا الحمدللہ عام الجماعہ کے موقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام لوگوں کو جمع کیا یہ واقعہ ہے چالیس ہجری کا ہجری چالیس اس کے بعد حسن رضی اللہ عنہ کا انتقال چالیس پر نو یا ایک پچاس یا ایک پچاس پر ایک کو ان کا انتقال ہوا حسن رضی اللہ عنہ کا اور اس کے بعد سمجھے ساٹھ کو معاویہ رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا چالیس پر ہجری چالیس میں وہ خلیفہ مقرر ہوئے معابیہ رضی اللہ عنہ اور ساٹھ کو انتقال ہوا کل بیس سال ان کی حکومت رہی اب دیکھیں بیس سال کی اس حکومت میں علماء کہتے ہیں کوئی فتنہ نہیں کوئی پریشانی نہیں لوگ ایک خلیفے کے نیچے جمع تھے الحمدللہ اب جب موت کا وقت قریب آیا معاویہ رضی اللہ عنہ کے موت کا وقت تو ان کو یہ خدشہ لاحق ہوا کہ الحمدللہ اب لوگ جمع ہیں ایک خلیفے کے نیچے اب میں کسی کو خلیفہ مقرر کیے بغیر چلا جاؤں ہو سکتا ہے جو اختلافات پہلے لوگوں کے درمیان پائے گئے کوئی کہتا ہے کہ یہ زیادہ بہتر کوئی کہتا ہے یہ زیادہ بہتر جو جس کو زیادہ بہتر سمجھے اس کے ساتھ اس کی ٹیم تو اس طرح ہو سکتا ہے کہ میں کسی کو مقرر کیے بغیر چلا جاؤں تو یہاں پھر وہی اختلافات پیدا ہو جائیں جو اختلافات پہلے پائے گئے خلافت کو لے کر حکومت کو لے کر پھر وہی فتنے وہی پریشانیاں کہیں امت میں دوبارہ رونما نہ ہو جائیں یہ ڈر معاویہ رضی اللہ عنہ کو لاحق ہوا تو معاویہ رضی اللہ عنہ نے اس وقت موجود صحابہ کرام سے مشورہ بھی کیا ایسا نہیں کہ معاویہ رضی اللہ نے بیٹھے بیٹھے راتوں رات فیصلہ کر لیا کہ میں اپنے بعد یزید کو خلیفہ مقرر کروں گا اور صبح اٹھ کر انہوں نے اعلان کر دیا ایسی بات نہیں بلکہ انہوں نے موجودہ صحابہ کرام سے مشورہ لیا بعض اہل علم کے بقول اس وقت سو تقریباً سو صحابہ کرام موجود تھے زندہ تھے بعض اہل علم کے قول اور عبد الغنی المقدسی رحمہ اللہ کے بقول اس وقت تقریباً ساٹھ سے زائد صحابہ کرام موجود تھے جس میں اہم نام ہے ابن عمر رضی اللہ عنہما کا نہ صرف صحابی بلکہ علماء صحابہ کرام میں ان کا شمار ہوتا ہے اب دیکھیے ان صحابہ کرام سے معاویہ رضی اللہ عنہ نے مشورہ لیا اور صحابہ کرام معاویہ رضی اللہ عنہ کے بات سے سہمت تھے کہ ان کے بعد یزید خلیفے کے طور پر مقرر ہوں اس کے بعد جا کر معاویہ رضی اللہ عنہ نے اعلان کیا ایسی بات نہیں کہ ویسے ہی انہوں نے اعلان کر دیا دوسروں کو صحابہ کرام کو مجبور کیا ایسی بات نہیں تو ان کا یہ ڈر تھا کہ کہیں میں اپنے بات جانشین کو مقرر کیے بغیر چلا جاؤں تو یہاں پھر وہی اختلافات پیدا ہو جائیں حکومت کو لے کر خلافت کو لے کر تو اس سے بہتر یہ ہوگا کہ میں اپنی زندگی میں کسی کو مقرر کر دوں اور اہم لوگوں سے مشورہ بھی کروں تمام لوگوں سے مشورہ کرنا یہ تو اسلامی طریقہ نہیں تمام کے تمام لوگوں سے مشورہ لینا ووٹنگ لینا یہ تو اسلامی طریقہ نہیں لیکن معاویہ رضی اللہ عنہ نے کیا کیا اہل الحلی والعقد جس کو کہا جاتا ہے اہم لوگ سب سے اہم لوگ جو اتھارٹی رکھتے ہیں کچھ فیصلہ لینے کا مشورہ دینے کا اتھارٹی رکھتے ہیں ایسے صحابہ اکرام سے انہوں نے مشورہ کیا جب تمام صحابہ اکرام اس بات پر سہمت تھے تب جا کر معاویہ رضی اللہ عنہ نے اعلان کیا تو اس اعتبار سے جس طرح یہ لوگ کہتے ہیں کہ ملوکیت میں وراثت کے نام سے وہ چیز تبدیل ہوتی ہے مشورہ نہیں ہوتا لیکن یہاں ایسی بات نہیں تھی یہاں شورا تھا معاوی رضی اللہ عنہ نے مشورہ بھی کیا ہاں اپنے بیٹے کو انہوں نے جانشین بنانا چاہا لیکن مشورے کے بعد اس کا اعلان کیا تو اس اعتبار سے یہ پوری بات جو ملوکیت یعنی وراثت کی بات نہیں ہوئی بلکہ یہاں پر مشورے کے بعد اعلان ہوا تھا تو یزید کو جانشین انہوں نے مقرر کیا تو اس میں صحابہ کرام کا اتفاق تھا اب یہ کہنا کہ یزید کو جانشین مقرر کرنا سراسر غلط بات تھی تو یہ اعتراض معاویہ رضی اللہ عنہ کے حد تک رکتا نہیں ہے بلکہ یہ اعتراض اس وقت موجود ساٹھ سے زائد صحابہ کرام تک بھی جاتا ہے کہ کیسے ان صحابہ کرام نے معاویہ کی بات مانی کیوں ان صحابہ کرام نے یزید کو بطور خلیفہ تسلیم کیا کیونکہ انہوں نے بیعت بھی کی تھی ان لوگوں نے مشورہ نہیں دیا صرف بلکہ بعد میں بیعت بھی کی ابن عمر نے بھی بیعت کی عالم صحابی ابن عمر رضی اللہ عنہ انہوں نے بھی بیعت کی تو پتا چلا کہ صحابہ کرام اس بات سے بالکل راضی تھے کہ یزید خلیفہ بن سکتے ہیں ہاں ان سے افضل لوگ موجود ہیں اس سے انکار نہیں لیکن اسلام یہ تو نہیں کہتا کہ سب سے زیادہ افضل شخص ہی خلیفہ بن سکتا ہے مفضول جو افضل سے نیچے ہو مفضول ہو وہ خلیفہ نہیں بن سکتا ایسی تو کوئی شرط اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان نہیں کی ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی تو افضل کے ہوتے ہوئے مفضول بھی خلیفہ بن سکتا ہے اس بات پر اتفاق ہے اور یہ کسی اسلامی حکم کے کی خلاف ورزی نہیں ہے تو صحابہ کرام کی موجودگی میں یزید خلیفہ بنائے گئے یہ اسلامی نقطہ نظر سے کوئی غلط بات نہیں جس طرح کہ اس سے پہلے معاویہ رضی اللہ عنہ کی مثال لے لیں معاویہ رضی اللہ عنہ کے ہاتھوں حسن رضی اللہ عنہ نے خلافت کو سپرد کیا کیا معاویہ رضی اللہ عنہ اس وقت زیادہ بہتر تھے افضل تھے نہیں بلکہ معاویہ رضی اللہ عنہ سے بہتر صحابہ اکرام موجود تھے اس وقت اچھا اس سے پہلے حسن رضی اللہ عنہ کے ہاتھ کوفہ کے لوگوں نے بیعت کی لوگوں نے بیعت کی کیا حسن ہی اس وقت سب سے زیادہ افضل تھے نہیں حسن سے افضل صحابہ اکرام موجود تھے اس وقت ابن عمر ابن عباس صحابہ کرام ہاں اس سے پہلے تک کا معاملہ کیا تھا افضل کا معاملہ تھا ابو بکر سب سے افضل پہلے خلیفہ اس کے بعد عمر بن خطاب سب سے افضل وہ دوسرے خلیفہ اس کے بعد عثمان بن عفان سب سے افضل شخصیت تیسرے خلیفہ اس کے بعد علی رضی اللہ عنہ سب سے افضل شخصیت چوتھے خلیفہ لیکن اس کے بعد جو معاملہ ہے حسن رضی اللہ عنہ کا یا معاویہ رضی اللہ عنہ کا وہ مفضول تھے افضل نہیں تھے سب سے زیادہ لیکن وہ خلیفہ بنائے گئے صحابہ کرم نے تسلیم کیا وہی معاملہ بالکل یزید کے معاملے میں بھی, بھی ہے یزید مفضول تھا مفضول تھے صحابہ کرام جو تھے وہ ان سے افضل تھے لیکن یہ اسلامی نکتے نظر سے کوئی غلط بات نہیں ہوئی گمرائی نہیں ہوئی غلط فیصلہ نہیں تھا اور صحابہ کرام نے ان کے ہاتھوں بیعت بھی کی اس سے پتا چلا کہ صحابہ کرام کا اس معاملے میں اتفاق تھا تو یزید کو انہوں نے جانشین قبول کیا اس کو بنیاد بنا کر معاویہ رضی اللہ عنہ پر اعتراض کرنا یہ بالکل غلط بات ہوئی اس تعلق سے عبد الغنی رحمہ اللہ کہتے ہیں صحیحہ یزید کی خلافت بالکل صحیح تھی ان کی خلافت سے انکار نہیں ہے اہل علم کو علماء کو اس کی خلافت بالکل صحیح تھی با ستون من اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زائد صحابہ کرام نے یزید کے ہاتھوں بیعت کی تو اس کے بعد کس کو حق پہنچتا ہے اعتراض کرنے کا منہم ابن عمر ساٹھ اکرام کرام ابن عمر بھی ایک وقد ثبت في صحيح البخاري سي بخاري کی ان ابن عمر بايع يزيد ابن عمر يزيد كهاته ہاتھوں بیعت فعن نافع قال نافع روایت كرتهم لما خلع اهل المدينه يزيد بن معاويه جمع ابن عمر حشمه وولده فقال اني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ينصب لكل غادر لواء يوم القيامه

یعنی بغاوت کرنے والے ہر شخص کو وہاں پر ایک جھنڈا دے کر کھڑا کر دیا جائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ گویا لوگوں کے سامنے یہ بتانا چاہتا ہے کہ دیکھو یہ دھوکے باز ہے حکومت کے ساتھ اس نے دھوکہ کیا اس نے بغاوت کی لوگوں کے درمیان اس نے اختلاف پیدا کیا یہ حدیث روایت کی اور ابن عمر رضی اللہ عنہ نے کہا ہم نے اس بندے کے ہاتھوں بیعت کی یعنی یزید کے ہاتھوں ہم نے بیعت کی اللہ رسول کے خاطر اب کوئی بغاوت کرے تو اس حدیث کے پیش نظر یہ بالکل غلط بات ہوئی تو گویا ابن عمر اس بات پر ابھار رہے ہیں لوگوں کو کہ جب ہم نے اس بندے کے ہاتھوں بیعت کر دی ہے تو بغاوت نہ کرو اس بیعت کو توڑنے کی کوشش نہ کرو تو اپنے گھر والوں کو بلا کر ابن عمر نے اس بات کی نصیحت کی اور اسی طرح ابن خلدون رحمہ اللہ جو کہ بہت ہی مشہور مرخ وہ کہتے ہیں عہید معاویتو الیزید یزید خوفاً من افتراق الکلیمہ معاویہ نے یزید کو اپنا جانشین بنایا اور سبب یہ تھا کہ ان کی موت کے بعد دوبارہ اختلاف نہ پیدا ہو بیس سال سے اختلاف کے بغیر امت پرسکون حالت میں جی رہے ہیں اور ان کی موت کے بعد کہیں اختلاف دوبارہ پیدا نہ ہو اس ڈر سے ہی انہوں نے یزید کو اپنا جانشین بنایا اور اسی طرح محب الدین الخطیب رحمہ اللہ العواصم من القواسم نامی کتاب کے اندر لکھتے ہیں عدل عن الوجہ الافضل لما كان يتوجش من الفتن والمجاسر جب معاویہ رضی اللہ نے فتنے کے حوالے سے خدشہ ان کو لاحق ہوا ان کو ڈر لاحق ہوا تب جا کر انہوں نے افضل کو چھوڑ کر مفضول کی جانب انہوں نے توجہ کی صحابہ کرام میں سے کسی کو چننے کے بجائے یزید کو انہوں نے چنا تو اس طرح افضل سے مفضول کی جانب انہوں نے توجہ کی اور اس کی وجہ فتنے کا ڈر تھا تو اسی طرح بہت سارے علماء نے معاویہ رضی اللہ عنہ کے حق میں یہی سبب بیان کیا تو ہمیں یہ حق نہیں پہنچتا کہ ہم آئے اور کہیں کہ معاویہ رضی اللہ عنہ نے گویا کہ وراثت کے طور پر اپنے بیٹے کو خلافت دے دی ان کو جانشین مقرر کیا وہاں پر صحابہ کرام سے مشورہ نہیں لیا ایسی تمام باتیں بے بنیاد ہیں اور سراسر غلط ہیں اور اسی طرح معاویہ رضی اللہ عنہ پر جو اعتراضات کیے جاتے ہیں ان میں سے ایک اعتراض یہ ہے کہ معاویہ رضی اللہ عنہ علی رضی اللہ عنہ سے بغض رکھتے تھے علی رضی اللہ عنہ سے معاویہ رضی اللہ عنہ کو نفرت تھی یہ بھی بالکل ظالمانہ اور بے بنیاد اعتراض ہے جب علی رضی اللہ عنہ اور معاویہ رضی اللہ عنہ کے درمیان اختراف ہوا اس دوران روم کے بادشاہ نے معاویہ رضی اللہ عنہ کو خط لکھ بھیجا کہا کہ سنا ہے کہ تمہارے اور امیر المؤمنین علی کے درمیان کچھ اختلاف ہو رہے ہیں اگر تم کہو تو میں تمہاری مدد کے لیے فوج بھیج دوں گا علی کے خلاف تو معاویہ رضی اللہ عنہ نے کیا جواب دیا اس وقت کہا یا کلب روم رومی کتے اخوانی تشاجرہ دو بھائی ہیں معاویہ اور علی دو بھائی ہیں ان کے درمیان اختلاف ہو گیا بس ایک چھوٹا سا اختلاف لیکن اس معاملے میں دخل دینے کا تمہیں کوئی حق نہیں اور آگے وہ لکھتے ہیں اگر تیرے خلاف امیر المؤمنین علی رضی اللہ عنہ لشکر لے کر روانہ ہوں روم کے خلاف تیرے خلاف تو اس لشکر کا سب سے پہلا سپاہی میں رہوں گا یہ معاویہ رضی اللہ عنہ کا جواب تھا روم کے بادشاہ روم کا بادشاہ مطلب سمجھے کہ آپ کے نام امریکہ کے پریزیڈنٹ نے خط لکھ دیا وہ یا اس زمانے میں روم کا بادشاہ سپر پاور تھا لیکن ایسے بادشاہ کے لیے معاویہ رضی اللہ عنہ کا یہ جواب تھا تو کیا اس روایت کے پڑھنے کے بعد کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ معاویہ رضی اللہ عنہ کے دل میں علی رضی اللہ عنہ کے خلاف بغض حسد کینا کپٹ موجود تھا ہرگز نہیں وہ علی رضی اللہ عنہ ان کو اپنا بھائی سمجھتے تھے ایک مسلمان بھائی نہ صرف بھائی بلکہ خود سے افضل سمجھتے تھے اور اس کو برملا وہ کہتے بھی تھے تو اس لیے اس معاملے میں بعض نکات ہم کو ذہن میں رکھنا چاہیے پہلا نقطہ یہ کہ بعض روایات یہ بدتی حضرات پیش کرتے ہیں کہ معاویہ رضی اللہ عنہ علی کے حق میں گالیاں دیں یا یعنی کہ لعنت کے کلمات استعمال کیے بعض لوگ ایسی روایتیں لاتے ہیں تو ان روایات کے حوالے سے ہمارے پاس یہ علم ہو کہ اہل علم لکھا ہے لم يثبت بسند صحیح سب معاویت علی رضی اللہ عنہ کسی صحیح سند سے یہ بات ہرگز ہرگز ثابت نہیں ہے کہ معاویہ نے علی رضی اللہ عنہ کو گالی دی ہو امام قرطبی رحمہ اللہ لکھتے ہیں یبعود علی معاویت ان یصرح بلعنی بھی معاویہ رضی اللہ عنہ ان کے حق میں یہ بات بالکل محال ہے بالکل بعید ہے بالکل امپوسیبل والی بات ہے کہ معاویہ علی کے حق میں لعنت کے کلمات استعمال کریں گالی گلوچ کریں یہ بالکل یہ بالکل محال سی بات ہے اور آگے وہ لکھتے ہیں وَمَا يُرْوَى عَنْهُ مِنْ ذَلِكَ فَأَكْثَرُهُ كَذِبٌ لَا يَصِحْ اس تعلق سے جو بھی روایتیں نقل کی جاتی ہیں وہ ان میں سے اکثر روایتیں جھوٹی ہیں صحیح نہیں ایسی روایتیں جس میں کہا گیا ہو کہ معاویہ نے علی کو گالی دی معاویہ نے علی رضی اللہ عنہ پر لعنت بھیجی ایسی اکثر روایتیں جھوٹی یا کہ سندن ضعیف ہیں فِيهَا وہ اصحبہ قولہ ہاں اس تعلق سے سب سے زیادہ صحیح روایت یہ ہے کہ جس میں معاویہ رضی اللہ عنہ سعد بن ابی وقاص سے مخاطب ہو کر یہ پوچھتے ہیں یہ کہتے ہیں ما یمنعک ان تصب ابا تراب ابو تراب کو گالی دینے سے تمہیں کون سی بات روکتی ہے یعنی تم ابو تراب کو گالی کیوں نہیں دیتے کیا سبب ہے ابو تراب کون علی رضی اللہ عنہ تو سعد بن ابی وقاص سے معاوی رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ تم کیوں علی کو گالی نہیں دیتے کیا سبب ہے تو یہی سب سے زیادہ صحیح روایت ہے کہ جس کی بنیاد پر معاویہ رضی اللہ عنہ پر اعتراض کرنے کے چانسز ہوں اس کے علاوہ دیگر تمام روایتیں جس میں یہ کہا گیا ہو کہ معاویہ رضی اللہ عنہ نے گالی دی لعنت بھیجی یہ تمام روایتیں جھوٹی ہیں من گھڑت ہیں اور دیکھئے امام آلوسی کہتے ہیں وَمَا يَذْكُرُهُ الْمُؤَرِّخُونَ مِنْ أَنَّ مُعَاوِيَةَ رضی اللہ عنہ كَانَ يَقَعْ فِي الْأَمِيرِ عَلِي كَرَّمَ اللَّهُ تَعَالَ وَجَهُ بَعْدَ وَفَاتِهِ وَيُضْهِرْ مَا يظهر في حقه ويتكلم بما يتكلم في شأنه مما لا ينبغي أن يعول عليه أو يلتفت إليه إمام آلوسي کہتے ہیں کہ جن روایتوں میں کہا گیا کہ معاویہ رضی اللہ عنہ علی رضی اللہ عنہ کی وفات کے بعد ان کو گالیاں دی ان پر لعنتیں بھیجی ایسی تمام روایتوں کی طرف توجہ دینی نہیں چاہیے کیونکہ تمام روایتیں من گھڑت ہیں کہتے ہیں آگے لِأَنَّ الْمُؤَرِّخِينَ يَنْقُلُونَ مَا خَبُثَ وَطَابُ جہاں تک مورخین تاریخ لکھنے والے لوگوں کا معاملہ ہے وہ ہر خبیص اور اچھی چیز طیب اور خبیص تمام چیزوں کو لکھ دیتے ہیں رتب و یابس کو وہ لکھ دیتے ہیں صحیح من گھڑت صحیح روایتیں ضعیف روایتیں موضوع روایتیں تمام جو بھی ملا لے کر کتاب کے اندر ڈال دیا یہ مورخین کا طریقہ ہے اللہ شاء اللہ بعض مورخین کے سوا تو ایسی مورخین کی روایتوں کو بنیاد بنا کر ہی ابو اللہ اور دیگر کئی لوگوں نے صحابہ کرام پر اعتراضات کی قطار باندھی اکثر اعتراضات کی بنیاد تاریخی روایتیں اور تار تاریخی روایتوں کا حال کیا اہل علم کہتے ہیں وہ ہر چیز لے کر لکھ دیتے ہیں نقل کر دیتے ہیں جھوٹی بات کیا صحیح بات کیا فرق کرنا ان کو نہیں آتا کہتے ہیں آگے موضوع روایتیں ضعیف روایتیں صحیح, روایتیں صحیح روایتوں کے درمیان ان کو تمیز نہیں آتی وہ نہیں کرتے ڈیفرینشیٹ نہیں کرتے وہ اکثر ہاطی بل اور اکثر مؤرخین رات میں لکڑی جمع کرنے والے لوگوں کی طرح رات میں لکڑی جمع کرنے والا سوکھی لکڑی گیلی لکڑی بسا اوقات بھی ہاتھ میں مل گیا وہ بھی لے کر آ جائیں گے تو یہ رات میں لکڑی جمع کرنے والے لوگوں کی مثال ہے لا یدری ما یجمع کیا جمع کر رہا ہے اسے نہیں معلوم رات کے اندھیرے میں فل اعتماد و علا مسلی ادالی کفی المقام الخطر و الوعیر مما لا يق... لا فضلا عن فاضل کہتے ہیں کہ ایسی روایتیں اگر کسی صحابی کے بارے میں آ جائے کسی عام آدمی کے بارے میں جھوٹی من گھڑت روایتیں آ جائیں تو قبول کرنا ہمیں جائز نہیں کسی عام آدمی کے بارے میں ایسے میں ایسی من گھڑت روایتیں کسی صحابی پر ایسی اعتراضات اور تہمت باندھنے والی باتیں کریں تو کیسے ہم ان روایتوں کو لے سکتے ہیں یہ بالکل کامن سینس والی بات ہوئی سوچنا چاہیے ایک مسلمان کو کہ ایک عام آدمی کے حق میں ہم کسی جھوٹی روایت کو بنیاد بنا کر اعتراض نہیں کر سکتے جائز نہیں تو ایسے میں صحابہ کرام پر اعتراضات کرنے کی بنیاد جھوٹی روایتیں تو یہ کہاں کا انصاف ہے کہاں کا عدل ہے تو ہمیں سب سے پہلی بات یہ سمجھ لینی چاہیے کہ جن روایتوں کے اندر یہ آتا ہے کہ معاوی رضی اللہ علی کو گالیاں دیں ایسی تمام روایتیں جھوٹی اچھا چلیے معاویہ رضی اللہ عنہ نے سعد بن ابی وقاص سے جو پوچھا کہ تم علی کو گالیاں کیوں نہیں دیتے تو کیا اس روایت کو بنیاد بنا کر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ معاویہ رضی اللہ عنہ کے دل میں علی کے خلاف بغض تھا حسد تھا نہیں کیوں نہیں کہہ سکتے ایک وجہ تو یہ کہ انہوں نے یہاں پر علی رضی اللہ عنہ کے حق میں کیا لفظ استعمال کیا کیا نام استعمال کیا ابو تراب یعنی پوچھا کہ تم علی کو کیوں گالی نہیں دیتے کیا وجہ ہے یہ بھی نہیں پوچھا کہ تم ابو الحسن کو حسن کے باپ کو ابوالحسن کو تم گالیاں کیوں نہیں دیتے بلکہ پوچھا ابو تراب اور ابو تراب یہ نام کیسا نام ہے ایک مرتبہ علی رضی اللہ عنہ مسجد میں نیچے لیٹے ہوئے تھے ان کے گال میں مٹی لگی ہوئی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے دیکھا کہ علی رضی اللہ سو رہے ہیں اور گال پر مٹی لگی ہوئی تو پیار کے انداز سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت کے انداز سے کہا قم یا عبد تراب اے مٹی کے باپ اٹھ کھڑے ہو جاؤ پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم علی رضی اللہ عنہ سے بات کرتے ہوئے باہر نکلے علی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں مجھے کوئی علی کہہ کر پکارے یا ابو الحسن کہہ کر پکارے جو کہ ان کی اصل کنیت تھی اس سے زیادہ کوئی مجھے ابو تراب کہہ کر پکارے یہ میرے نزدیک زیادہ محبوب ہے اب دیکھیں علی رضی اللہ عنہ کے نزدیک جو کنیت جو نام زیادہ محبوب تھا اس نام کا استعمال معاوی رضی اللہ عنہ نے کیا پوچھا ابو تراب کو تم گالی کیوں نہیں دیتے اب اس طرح لفظ استعمال کریں اور آپ کہیں کہ معاوی رضی اللہ عنہ کے دل میں علی کے خلاف بغض تھا یہ بالکل نامناسب بات ہوئی بے بنیاد اور دوسری وجہ کیا دوسری بات کیا ہے انہوں نے سوال کیا کہ تم کیوں گالی نہیں دیتے کیوں اس طرح انہوں نے پوچھا کیونکہ معاوی رضی اللہ عنہ کے ساتھ جو لوگ تھے ان میں سے بہت سارے لوگ نواسب تھے ناصبی تھے ناصبی یا نواسب کون ہیں جو اہل بیت سے بغض رکھتے ہوں خاص طور پر علی رضی اللہ عنہ حسن حسین سے بغض رکھتے ہوں ایسے لوگوں کو ناصبہ نواسب کہا جاتا ہے تو شام میں ایسے لوگ زیادہ تھے وہ سمجھے کہ ریاکشن کے طور پر جو اختلاف ہوا علی اور معاویہ کے درمیان اہل شام کے درمیان اور اہل کفاء کے درمیان اس کے ریاکشن کے طور پر سمجھے کہ کئی لوگ معاویہ علی رضی اللہ عنہ کے حق میں بغض رکھنے لگے تو ایسے لوگوں کے درمیان انہوں نے یہ سوال کیا کہ تم ابو تراب کو گالی کیوں نہیں دیتے اب جواب کے طور پر اگر سعید بن ابی وقاس کہیں میں کیسے گالی دے سکتا ہوں جبکہ علی رضی اللہ عنہ کے حق میں اللہ کے رسول نے کہا کہ علی وہ ہیں جن سے اللہ اور اس کے رسول کو محبت ہے یہ جملہ اللہ کے رسول نے اس وقت کہا جبکہ خیبر کا موقع تھا اللہ کے رسول نے کہا کل میں ذمہ داری ایسے شخص کو سونپنے والا ہوں جس سے اللہ کو بھی محبت ہے رسول کو بھی محبت ہے تو اگلے دن اللہ کے رسول نے معاویہ کے ہاتھ میں اسلامی جھنڈا دیا علی علی علی, علی رضی اللہ عنہ اللہ کے ہاتھ میں تو اس روایت کو بنیاد بنا کر اگر بن ابی اوقاص یہ کہتے ہیں کہ علی رضی اللہ عنہ وہ ہیں جن سے اللہ اور اس کے رسول کو محبت ہے ایسے بندے کو میں کیسے گالی دے سکتا ہوں تو دیکھیں یہاں پر سوال پوچھنے کے ذریعے علی رضی اللہ ان کی فضیلتیں ان کی زبان سے لانا مقصود ہے تاکہ لوگ سنیں اور سمجھیں کہ علی رضی اللہ عنہ کے حق میں کیوں گالی نہیں دینی چاہیے بلکہ علی کا احترام کیوں ہم پر واجب ہے تعظیم کیوں واجب ہے کیونکہ علی رضی اللہ عنہ عشر مبشرہ میں سے ہیں علی رضی اللہ عنہ جنتی ہیں تو یہ تمام فضائل لوگوں کو معلوم ہو یہ بھی ہو سکتا ہے ان کا مقصد کیونکہ وہاں پر سعد بن وقاص نے علی کی فضیلتیں بیان کی تو اس طرح صرف یہ سوال کر لینے سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ معاوی رضی اللہ ان کے حق میں ان کے دل میں علی رضی اللہ عن کے حق میں بغضو حسد تھا کینہ تھا ہرگز بھی ثابت نہیں ہوتا بعض روایتوں میں بالکل کھلے انداز سے معاوی رضی اللہ معابیر نے علی رضی اللہ عن کی فضیلت کو تسلیم کیا جیسے کہ مسلم الخولانی نامی ایک شخص اور ان کے ساتھ کئی لوگ معاوی رضی اللہ ان کے دربار میں حاضر ہوتے ہیں اور کہتے ہیں انت تنازع علی ان ام انت ام تم علی کا مقابلہ کر سکتے ہو فضیلت کے اندر یعنی ان سے تم بہتر بن سکتے ہو یا کہ کم از کم علی کے برابر ہو تم فضیلت میں یہ اعتراض کی طور پر نہیں بلکہ پوچھ رہے ہیں لوگ کیا آپ علی کے برابر ہیں فضیلت میں یا کہ ان سے بہتر ہیں معاویہ رضی اللہ عنہ نے کہا فقال لا واللہ اللہ کی قسم نہیں نہ میں ان کے برابر ہوں نہ میں ان سے بہتر ہوں کہا انی لاعلم انہ افضل منی میں جانتا ہوں کہ علی مجھ سے افضل ہے و احق بالامر منی اور حکومت سامانے کا حق بھی مجھ سے زیادہ علی کو پہنچتا ہے ولیکن الستم تعلمون ان عثمان قتل مظلوما کیا تم نہیں جانتے کہ عثمان رضی اللہ عنہ مظلوم کی حالت میں قتل کر دیے گئے شہید کر دیے گئے وَأَنَا ابن امی ہے اور میں اور میں عثمان کے چچا کا بیٹا ہوں میں چچا زاد بھائی ہوں عثمان کا تو مجھے حق پہنچتا ہے کہ میں عثمان کے خون کا مطالبہ کروں انصاف کا مطالبہ کروں بِدَمِهِ فَأْتُوهُ فَقُولُوا لَهُ فَلْيَدْفَعْ دمی ہی عثمان تو تم جاؤ علی رضی اللہ عنہ کے پاس جاؤ اور کہو کہ آپ کاتلان عثمان کو معاویہ کے حوالے کر دیں معاویہ ان کو ختم کر دیں گے تو وہ لوگ گئے علی رضی اللہ کے پاس مسلم الخولانی اور دوسرے لوگ علی رضی اللہ عنہ سے بات چیت کی لیکن علی رضی اللہ عنہ نے حوالے نہیں کیا کیونکہ عثمان رضی اللہ عنہ کا قتل کر دیے گئے یہ بہت بڑا ظلم اس میں کوئی اختلاف رائے نہیں لیکن ان لوگوں کو بلا تحقیق ان میں سے کن لوگوں نے عثمان بن عفان کو قتل کیا یہ جانے بغیر ان کو لے جا کر کسی اور کے حوالے کر دینا اور حکومت علی رضی اللہ عنہ کے پاس ہے اور کسی اور کو مارنے کا حق دینا یہ بھی تو صحیح نہیں اس لیے علی رضی اللہ عنہ نے حوالے نہیں کیا تو اس روایت سے پتہ چلا کہ معاوی رضی اللہ عنہ جانتے تھے اور تسلیم کرتے تھے اور بولتے بھی تھے کہ علی رضی اللہ عنہ مجھ سے افضل ہیں تو علی رضی اللہ عنہ کے حق میں معاوی رضی اللہ عنہ کے دل میں کوئی بغض نہیں تھا حسد یا کینا کپٹ نہیں تھا ہمیں چاہیے کہ صحابہ کرام کی تعظیم کرنا ہم سیکھیں اعتراض کرنے والے عام طور پر جھوٹی من گھڑت روایتیں تاریخی روایتوں کو بنیاد بنا کر ہی اعتراض کرتے ہیں ہمیں ان روایتوں کو چھوڑ کر صحیح احادیث کو بنیاد بنانا چاہیے صحیح احادیث میں ایسے واقعات ہم کو ملتے ہیں کہ جس سے ثابت ہوتا ہے کہ صحابہ کرام آپس میں ذاتی مفادات کے خاطر ایک دوسرے سے نفرت کرنا بغض رکھنا یہ بالکل بھی صحابہ کرام کا رویہ نہیں تھا جو بھی اختلافات ان کے درمیان پائے گئے ان اختلافات کے پیچھے وہ کسی نہ کسی اعتبار سے کسی حق کا مطالبہ کر رہے تھے کسی سچی بات کا مطالبہ کر رہے تھے ورنہ کوئی اپنی ذاتی مفاد کے لیے ایک دوسرے سے لڑ نہیں رہا تھا اس بات کو ہمیں ذہن نشین کر لینا چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو صحابہ کرام کی تعظیم کرنے والا بنائے اور نیکی کے معاملات میں صحابہ کرام کی پیروی کرنے والا بنائے آمین واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ